जी अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं हम? ठीक ठाक है, उम्मीद करता हूँ खुशबाश होंगे। आपका अपना चैनल दुनिया की बात, हर खबर आप तक में आपका होस्ट हसन इखलाक, मेरे साथ मौजूद है अफनान उन्नीस। आज हम बात करने जा रहे हैं पाकिस्तान अफगानिस्तान की जंग के बारे में, जो पाक अफवाज ने कामयाबी से हासिल कर ली। ऑपरेशन का नाम रखा गया ग़ज़बुल बिल हक़ और ये ऑपरेशन कामयाबी से पाक फ़ौज ने अपने नाम कर लिया और अफगानिस्तान ने पाकिस्तान का परचम लहरा दिया गया। अरसलान साहब से पूछने से पहले, अरसलान साहब शुक्रिया आपका, शुक्रिया आप आए। अरसलान साहब हमारे साथ एहसन कामले साहब मौजूद हैं, जी एनालिस्ट जी और एंकर पर्सन भी हैं और वो हमारे साथ वीडियो में मौजूद हैं। उनसे हम अफगानिस्तान पाकिस्तान की जंग की सूरत हाल में पूछते हैं कि वो इस बारे में क्या कहते हैं। एहसन कामले साहब, सबसे पहले ये बताइएगा कि DGISPR की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है पाकिस्तान अफगानिस्तान के हवाले से, इस बारे में आप क्या देखते हैं, आपकी क्या राय है? देखें, DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी साहब ने तो बिल्कुल वाज़े कर दिया और उन्होंने जो इसके अदाद-ओ-शुमार दिए हैं, जो हक़ाइक़ जिनसे पर्दा उठाया है, वो बड़े खौफनाक हैं। यानी ऐसा लगता है उनसे कि अफ़गानिस्तान जो है, ख़ास तौर पे जो अफ़गान तालिबान और वहाँ पे जो उनकी प्रॉक्सी है तहरीक तालिबान पाकिस्तान, उनको जो है ना बड़ी ज़ोरदार मार जो है दी है। पाकिस्तान ने ईंट का जवाब जो पत्थर से दिया और DGISPR ने जो अदाद-ओ-शुमार पेश की उसमें तो 274 हलाकतें जो हैं वो हो चुकी हैं उनकी, तालिबान की, अफ़गानियों की। तो ये जो मामला है ये यहाँ ही रुकने वाला नहीं है, बल्कि अभी ज़ख्मियों की तादाद भी बहुत बड़ी है और ज़ाहिर है वहाँ पे जितनी बमबारी हुई है उसमें कुछ छोटे मोटे ज़ख्म तो उनको नहीं आए होंगे। जब ज़ख्म उनको ज़्यादा है तो ये जो अमवात है इसकी शरह जो है वो मज़ीद बढ़ जाएगी, ये अदाद-ओ-शुमार और ज़्यादा हो जाएंगे। इसके अलावा यह है कि उनके टैंक्स, उनकी पोस्टें तबाह कर दी गई हैं, कब्ज़ा कर लिया गया, उनके हेडक्वार्टर्स को, सेक्टर हेडक्वार्टर्स को तबाह किया गया, उनके असला डिपो तबाह किए गए, उनके सैकड़ों टैंक्स जो हैं वो तबाह कर दिए गए। यानी पाकिस्तान ने ये बताया है कि हम हर सूरत हाल से निमटने के लिए हर वक्त तैयार हैं, अपने मुल्क की एक एक इंच का दिफा करना जानते हैं और ख़ास तौर पे ये जो तालिबान जो है और जो अफ़गानिस्तान में जो कुछ है उससे पाकिस्तान से ढका छुपा नहीं है। वहाँ का तो एक एक इंच का पाकिस्तान को अंदाज़ा है, एक एक उनकी जो जगह है पूरी हमारे पास इंटेलिजेंस बेस्ड पाकिस्तान के पास पूरी डिटेल्स हैं उनके हवाले से। और यही वजह है कि पाकिस्तान ने जब टारगेटेड वहाँ पे ऑपरेशन किया है, जिसको ऑपरेशन ग़ज़बुल हक़ का नाम दिया है, तो वो टारगेट ऑपरेशन के जो नताइज हैं वो बड़े अच्छे सामने आए और जो कि यकीनन अफ़गान तालिबान के लिए बड़े भयानक है। और उनको भी समझ आ गई है कि हमने भारत की माँ के ऊपर इसराइल और भारत और जो इनका इस वक्त एक ट्राइका बना हुआ है, तो उस पर जो उन्होंने करने की कोशिश की है तो उसका पाकिस्तान ने जितना मुंह तोड़ इनको जवाब दिया, पुरतोड़ जवाब दिया है, उससे यकीनन इनकी होश जो है वो अकल है कुछ ठिकाने आ गई होगी। अच्छा एहसन साहब, मुझे ये भी बताइएगा कि आज अफगानिस्तान की जानिब से भी प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है, तो वहाँ पे क्या गुफ्तगू हुई है वो भी हमारे साथ, हमारी ऑडियंस से शेयर करिएगा सर। और जहाँ तक बात है अफ़गानिस्तान की उधर से प्रेस कॉन्फ्रेंस करने का, तो वो क्या कहें कि वो तो अपनी खिफ़त जो है वो मिटाने की कोशिश कर रहे हैं पूरी दुनिया में। वो जो एक अपना इमेज बनाने की वो कोशिश करते थे और ये बताते थे कि जी जैसे पता नहीं हम तो ऐसे लोग हैं जिनको कभी कहीं मतलब शिकस्त नहीं हुई और जो बड़ी बड़ी ताकतों से लड़ने वाले हैं उनको ये समझना चाहिए कि वो ताकतों से लड़े हैं तो किसकी वजह से। हमेशा पाकिस्तान ने उनकी सपोर्ट की है और पाकिस्तान ने हमेशा उनका साथ दिया है। इवन जब ये गवर्नमेंट भी बनी है तो पाकिस्तान ने दुनिया में उनका केस लड़ा कि उनको सपोर्ट किया जाए, जो पाबंदियों को ख़त्म किया जाए और इनसे भी बार बार कहा कि आप जो है अपनी सरजमीन को पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल मत होने दें। जो TTP है, जो तहरीक तालिबान पाकिस्तान वहाँ पर मौजूद है, तो इसको जो है ना वो वहाँ जो पाकिस्तान के दुश्मन बैठे हुए हैं उनको रोकें, लेकिन ये रोकने की बजाय उनको सपोर्ट कर रहे होते हैं। यानी अगर वहाँ अफगानिस्तान की सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल हो रही है तो इसका मतलब है कि सपोर्ट है। अब वो ये कह रहे हैं जी कभी हमारे सिविलियंस के ऊपर हमला कर दिया और कभी कहते हैं कि जी कोई और जो है वो पाकिस्तान ने नुकसान कर दिया और वो क्लेम करते हैं जी हमने भी कुछ चीज़ों पे कब्जा कर लिया पोस्टों के ऊपर। तो DGISPR ने तो वाज़े कर दिया इस हवाले से कि कोई जनाब ऐसी बात नहीं है, ठीक है, और ना पाकिस्तान ने कोई सिविलियंस पर हमला किया बल्कि पाकिस्तान ने तो टारगेटेड ऑपरेशन किया है और उन मकामात पर, उन जगहों पर ऑपरेशन किया है जहाँ पे
ये तालिबान और उनकी प्रॉक्सीज जो हैं वो मौजूद हैं। तो लिहाजा वो तो अब अपनी खिफत मिटाने के लिए झूठ भी बोल रहे हैं। हमने कल भी देखा कि वो मीडिया पे भी कुछ ऐसी चीज़ें आई, स्काई न्यूज़ को बाद में वो खबर जो है वो हटानी भी पड़ी, और कि भी उन्होंने जो है वो अफ़गानिस्तान में हमला कर दिया जी, फ़ज़ाई हमला कर दिया, क्योंकि अफ़गानिस्तान की तो कोई एयरफोर्स है ही नहीं। तो ये इस तरह की बातें हैं और इसमें कोई सच्चाई या कोई हकीकत नहीं है। अच्छा एहसन कामरा साहब, ये बताइएगा कि ये पाकिस्तान अफगानिस्तान की जो जंग चल रही है, इसका जो कशीदगी जो चलती जा रही है, ये कब तक इनकी आपस में कशीदगी जो है ना वो चलती जाएगी? क्या ये मुज़ाकरात की तरफ भी आएंगे? ऑपरेशन गज़बुल हक़ जो है ये तो अभी तक जारी है, और मतलब पाकिस्तान जो है वो भरपूर तरीके से उनको जवाब भी दे रहा है। और ये जो इसकी कंटिन्यूशन की बात आप कर रहे हैं कि ये सिलसिला कब तक जारी रहेगा, और देखें इसका तो एक ही हल है, ये रुकेगा तब भी जब अफ़गानिस्तान ये मानेगा जो पाकिस्तान का दरीना मुतालबा है, जो पाकिस्तान ने आलमी फोरम्स पर भी रखा, जो पाकिस्तान ने इनके साथ मुज़ाकरात में रखा, दोहा मुज़ाकरात हुए, तो जो कुछ वहाँ पे हुआ डिस्कस उसको मान लें कि अफ़गानिस्तान की सरज़मीन जो है वो पाकिस्तान के दुश्मनों से एक तो पाक हो जाए, और अफ़गानिस्तान की सरज़मीन जो है वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल नहीं हो और पाकिस्तान उससे महफूज रहे। तो जब हमें कोई मसला नहीं होगा तो फिर हमें ये जो जंग है उनके साथ करने की क्या ज़रूरत है? ठीक है, पाकिस्तान तो अपने दिफा के लिए अभी भी हमने शुरू नहीं किया, पाकिस्तान तो जवाबी कार्रवाई कर रहा है, जवाबी हमला कर रहा है। ठीक है, हम तो वो बिलीव करते हैं इस बात के ऊपर कि अपने हमसायों के साथ ताल्लुकात भी ठीक होने चाहिए, हम तो अमन की बात करते हैं, हम तो भाईचारे पे यकीन रखते हैं, लेकिन वो इस कॉस्ट के ऊपर नहीं होगा कि हम आपको भाई माने, हम आपके महाजरीन को यहाँ पनाह भी दें, हम आपकी मदद भी करें, हम आलमी फोरम्स के ऊपर आपके लिए आवाज़ भी उठाएं, लेकिन बदले में हमें क्या मिले? हमें अपने भाई जो है उनकी शहादत मिले, हमें अपने लोग जो हैं वो शहीद होते मिले, हम गली मोहल्लों के अंदर जो है वो अपना जो लाशें हैं वो उठाते रहें। इस कॉस्ट के ऊपर कभी भी जो है वो अमन की बात नहीं हो सकती, इस कॉस्ट के ऊपर कभी भी जो है ये सिलसिला नहीं रुक सकता। पाकिस्तान ने फैसला कर लिया है और ये जो ऑपरेशन है ये ऑपरेशन जारी रहेगा। और आपने देखा है कि काबुल के अंदर भी, कंधार के अंदर भी पाकिस्तान ने हमले किए, हेडक्वार्टर्स को तबाह किया है। तो अफ़गानिस्तान को भी इस बात की समझ आ गई, उसको मानना पड़ेगा कि अफ़गानिस्तान की सरजमीन पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल ना हो। अच्छा एहसन साहब, ये अभी जंग तो भी जारी है आप बता रहे हैं, और हमें ये भी मालूम है कि ये अभी इतनी जल्दी रुकने वाली भी नहीं है, लाजिम है कि छोटे छोटे मामला अभी चलते जाएंगे। अच्छा, आलमी बरादरी में इसकी गुफ्तगू कैसे हो रही है, वहाँ पे कैसे इसको देखा जा रहा है? इस मामले के अंदर आलमी बरादरी जो है ज़ाहिर है उसका किरदार बहुत अहम है। हम देख रहे हैं कि चीन ने, ईरान ने, रूस ने सालसी की पेशकश की है, और उन्होंने कहा है, मतलब इस पर एक तो बड़ी तशवीश का इज़हार किया कि पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान कशीदगी के ऊपर अक़वाम मुत्तहिदा के जो सेक्रेटरी जनरल हैं एंटोनियो गुतेरेस, उन्होंने भी इस पर तशवीश का इज़हार किया है। सऊदी अरब हो, कतर हो, ये सारे ममालिक जो हैं वो पाकिस्तान के साथ खड़े हैं और पाकिस्तान के मौक़िफ़ की तायद भी करते हैं। यानी पूरी दुनिया के अंदर कोई भी मुल्क जो है वो दहशतगर्दी की तो किसी भी तरह से हिमायत नहीं कर सकता। हाँ, अगर उस मुल्क का नाम भारत हो या उस मुल्क का नाम इसराइल हो तो फिर तो कहा जा सकता है, क्योंकि वो तो ख़ुद भी दहशतगर्द है और उनका रिकॉर्ड है दहशतगर्दी का। लेकिन जहाँ तक पाकिस्तान की बात है, पाकिस्तान के लाइक माइंडेड ममालिक की बात है, तो ये अमन की हमेशा बात करते हैं, और दुनिया अभी भी अमन के लिए, और ख़ास तौर पर उन लोगों के लिए जो तालिबान का शिकार हुए में हैं, वो लोग जो अफ़गानिस्तान के अंदर मजलूम हैं, जिन पर जुल्म बर्बरियत हो रही है। अफ़गानिस्तान जो है उसके अंदर तो ये तालिबान की हुकूमत को लेजिटिमेट हुकूमत तो नहीं है, ना ये इलेक्शन लड़कर आए हैं, ये तो अमेरिका के जाने के बाद वहाँ पर काबिज़ हुए हैं, इनके हवाले हुई चीज़ें, और ना ही पूरे अफ़गानिस्तान के अंदर इनका उतना मजबूत कंट्रोल है, वहाँ तो और बहुत सारे सेक्शंस जो हैं वो मौजूद हैं। तो बहरहाल ये जो आलमी बरादरी है वो भी सारी चीज़ों को देख रही है, सालसी का किरदार अदा भी किया जा रहा है। इवन चीन जो है वो भी, उनकी ख़ुद वज़ारत ख़ारजा ने जो है वो ये बयान दिया कि चीन जो है वो राब्ते कर रहा है और सालसी किरदार अदा करने की कोशिश कर रहा है सफारती लिहाज से। तो बहरहाल ये मामला तो चलते हैं, क्योंकि आज के दौर में दुनिया आइसोलेशन में नहीं रह सकती। अगर यहाँ इस खित्ते के अंदर अमन नहीं होगा तो इसके असरात जो हैं वो पूरी दुनिया तक जाएंगे, और दुनिया को जो है वो इसके असरात जो हैं उनको भुगतना पड़ेगा। तो इसीलिए पाकिस्तान हमेशा ये बात करता है कि आलमी अमन की हमेशा बात करता है, चाहे वो लोकल फोरम्स हो, चाहे वो रीजनल फोरम्स हो, चाहे वो इंटरनेशनल फोरम्स हो, यूएन का फोरम हो। पाकिस्तान ने हमेशा वहाँ पर भी अमन की बात की है, क्योंकि हम अमन पसंद लोग हैं, हम अमन चाहते हैं। लेकिन दुनिया पर यह भी वादे करते हैं कि अगर कोई भी ऐसी
کوئی میلی آنکھ سے پاکستان کی طرف دیکھے گا تو وہ آنکھ نکال دیں گے، جو جس ہاتھ پاکستان کی طرف بڑھے گا وہ ہاتھ توڑ دیں گے، ٹھیک ہے، کیونکہ ہم اپنے ملک کا، اپنی سرحدوں کا، اپنے نظریات کا، اپنے لوگوں کا دفاع کرنا جانتے ہیں۔ جی بہت شکریہ احسن صاحب آپ کا، آپ نے ہمیں ٹائم دیا۔ یہ سنا صاحب آپ نے احسن کامرے جی جو ہمارے ساتھ موجود تھے اینالسٹ، ان کی آپ نے گفتگو سنی اور ان کا بھی یہی کہنا تھا کہ ابھی فی الحال جو ہے ان کی گفتگو میں تھوڑی سی ایک بات ایڈ کرنا چاہتا ہوں کہ ابھی کچھ دیر پہلے ہی ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے انہوں نے اس جنگ کے بارے میں انہوں نے بھی ایک ٹویٹ کیا ہے اور انہوں نے یہی لکھا ہے کہ پاکستان نے یہ بہت اچھا کام کیا ہے۔ اچھا، اور اس سے پہلے ملیشیا کے وزیر اعظم انہوں نے کہا ہے کہ یہ دو بھائی یعنی کہ دو مسلمان ملک جو ہے نا یہ آپس میں لڑ کے یہ اچھا ثابت نہیں ہوا، اور چائنا نے بھی اسی طرح کی باتیں کی ہیں۔ دیکھیں ایسا نا ہم نہیں یہ چاہتے تھے کہ ہم واقعی ان کو بھائی ہی سمجھتے تھے۔ آج DGISPR انہوں نے مگر وہ عرفان صاحب بھائی کے نام پہ کردار نکلا، جی جی نمک حرام نکلا، نمک حرام۔ دیکھیں بات پتہ کیا ہے، اصل ہم تو دیکھیں افغانی حکومت اور افغانستان کے جو شہری تھے وہ 40 سال پاکستان میں رہے۔ ہاں جی، ہم نے ان کو یہاں پہ ان کو پیدا بھی کیا، گھر دیے، نوکریاں دی، تعلیم دی، اپنے بچوں کے ساتھ ایسا ہمیں تعلیم دی۔ ہم نے ان کو یہ نہیں کہا تھا کہ آپ اپنے لہذا اسکول بناؤ، ہمارے اسکولوں میں آپ نے نہیں آنا۔ ہمارے ہمارے سرکاری اسکولوں میں ان کے بچے یہاں پہ تعلیم حاصل کرتے رہے ہیں اور ہم جتنا ان کے ساتھ کر سکتے تھے اور ہم نے کیا۔ لیکن جب وہ ہمارے معاملات جب زیادہ خراب ہو گئے، لازم ہے کہ دیکھیں کوئی بھی ملک جب اس کو لگتا ہو کہ وہ کسی بھی اس وجہ سے ہمارا ملک خراب ہو رہا ہے، تو ہم نے تب یہ فیصلہ کیا تھا کہ افغانستان کو ہم اپنے ملک سے نکال دیں، ٹھیک ہے۔ اور ان کو ہم نے دھکے دے کے نہیں نکالا، ان کو بڑے عزت طریقے سے بڑے پیار کے ساتھ بھیجا گیا، ان کو یہاں سے بھیجا گیا۔ وہ یہاں پہ اپنی پراپرٹیاں، اپنی جو چیزیں ہیں وہ سیل کر کے گئے ہیں، یعنی کہ اتنا ہم نے ان کو ٹائم دیا۔ کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ جب بھی ملک بدل ہوتا ہے نا، جیسے ہم پاکستان انڈیا کی ہی بات کریں کہ 1947 میں جب آئے تو ہمارے باؤ دادا جو ہے وہ یہی بات بتاتے تھے کہ ہم اپنی جائیدادیں، اپنی گھر، پراپرٹیاں، ہر چیز بیچ کے آئے، چھوڑ کے آئے، نہیں بیچ کے نہیں، چھوڑ کے آئے تھے، یعنی کہ بھاگنے کا موقع ملا نا ان کو کہ وہ گاڑی بائک کھڑی کر کے انہوں نے اعلان کیا جی جو بیٹھنا چاہتا ہے بیٹھ جائے، جو رہ گیا اس کو ہم مار دیں گے۔ اچھا، تو ادھر والی جو عوام تھی وہ بھی ایسے ہی گئے اور ادھر والی عوام وہ بھی ایسے ہی آئے کہ ہماری وہ یہی بتاتے تھے کہ کسی کے ہاتھ میں کوئی گلاس آیا ہے، یعنی کہ جو ہاتھوں میں چیز آئی ہیں وہ اپنی چیزیں ہم نے اٹھائی ہیں اور ہم وہ ملک چھوڑ کے ہم اپنے ملک میں آنا شروع ہو گئے۔ اچھا سنان، سب سے پہلے بات کریں گے DGISPR کی پریس کانفرنس، جی بڑی اہم ہوئی، جی اور انہوں نے پوری ڈیٹیل میں جو ہے نا واضح کلیئر میں بتایا۔ اصل وہی باتیں کی جو ہم کل کی ویڈیو میں گفتگو کر رہے تھے کہ ہم ان کے شہریوں کو اور ان کی حکومت کو، اچھا آج ان کی حکومت یہی کہہ رہی ہے کہ یہ بیٹھ کے مذاکرات کر کے پھر اس مسئلے کا حل نکالنا چاہیے، تو یہی ہم لوگ پہلے ان سے بات کر رہے تھے تو وہ اس طرف نہیں آ رہے تھے، ٹھیک ہے۔ ہمارا آپ کو ہم نے بتایا کہ قطر میں ہمارا 2 سے 3 بار یہ مذاکرات جو ہے عمل دور چلا ہے، لیکن وہاں پہ ہمارے مذاکرات طے نہیں ہوئے، تو وہ خود اس طرف نہیں آ رہے تھے۔ اب جب پاکستان نے ان کو اپنا دکھایا ہے اور جب فضائی حملے کیے ہیں تو پھر وہ افغانستان حکومت کی جانب سے یہ بیان آیا ہے کہ ہم مذاکرات کرنے کے لیے تیار ہیں اور ہم بیٹھ کے اس مسئلے کا حل نکالیں۔ ارسلان صاحب ان کو نا پاکستان کی عوام کا، پاکستان کی فوج کا طاقت کا اندازہ نہیں۔ ایسا میں آپ سے یہی بات بار بار کروں گا کہ ہم طاقت ان کو دکھانا ہی نہیں چاہتے، چھوٹا بھائی ہو یا بڑا بھائی ہو، بھائی جب آپس میں ایک دوسرے کو طاقت نہیں دکھا سکتے، ہم نے ان کو بالکل اپنے ساتھ لے کے چلے ہیں، ہر جگہ پر ہم نے ان کا ساتھ دیا۔ ان کی کرکٹ ٹیم یہاں پہ ہم نے اپنے کلبوں میں کھلا کے، اپنے ان کو ٹریننگ سینٹر دے کے ایک پہچان دی تھی، جی ایک پہچان دے کے بھیجا ہم نے ان کو۔ تو اب وہ جا کے اگر وہ ہمیں ہی کہیں گے جی ہم نے آپ کے ساتھ نہیں کھیلنا، وہ صرف ایک ملک کے پیچھے لگ کے دیکھیں، وہ ورلڈ کپ میں آپ نے کوئی ان کی ایسی چیز نہیں دیکھی ہوگی، ورنہ ہر کھلاڑی، اب جیسے پاکستان سری لنکا میں گیا، سری لنکا میں خالی میچ نہیں ہوئے، وہاں پہ دعوتیں بھی ہوئی ہیں، وہ بھی ویڈیو آپ نے دیکھی ہیں۔ انڈیا میں بھی گئے ہیں، جبکہ انگلینڈ ٹیم بھی وہاں گئی ہے، آپ کے سامنے وہ روزہ کھلوایا گیا، سری لنکا حکومت نے ان کو بڑی عزت دی۔ پھر جو سری لنکا میں گیا ہے ایسا وہ اچھے الفاظ میں ہی سری لنکا کو یاد کر رہا ہے۔
وہ ہارا ہے یا جیتا ہے. دیکھیں میچ وہ کھیل ایک طرف ہوتا ہے, وہ آپ کو بتایا میدان میں 2 ٹیمیں, ایک نے ہارنا ہے ایک نے جیتنا ہے, ٹھیک ہے. اور وہاں کی گورنمنٹ نے, وہاں کے انتظامیہ نے پوری ٹیم کو, پورے کھلاڑیوں کو بڑے اچھے طریقے سے استقبال کیا ان کا, ٹھیک ہے. جیسے محسن نقوی صاحب بھی جب گئے تھے تو وہ ان کا بھی بڑا اچھا استقبال ہوا. چلے لیکن تو انڈیا کی جانب سے وہاں پہ اس طرح کی چیزیں نہیں ہوئی, ٹھیک ہے. تو آپ یہ دیکھیں کہ وہ جب تک ان کے پیچھے لگے رہے ہیں وہ ذلیل ہی ہوئے ہیں, اور ہم پھر بھی ان کو دعوت دیتے رہے ہیں. جب انڈیا نے بات کی تھی نا, ہم نے پہلے پچھلی ویڈیو میں ذکر کیا تھا, انہوں نے کہا تھا کہ سندور 1 تو ہمارا ختم ہو گیا, سندور 2 بھی آ رہا ہے. جی جی. اب سندور 2 آ کے ختم بھی ہو گیا جی. اور اب افغانستان کی جو گورنمنٹ ہے وہ کہہ رہی ہے کہ جی ہم مذاکرات کرنا چاہ رہے ہیں, مذاکرات کریں ہمارے ساتھ. ابھی تو 24 گھنٹے بھی نہیں گزرے ارسلان. جب پاکستان فضائیہ نے جب وہاں پہ حملہ کیا ہے تو وہ وہاں سے اپنے چیک پوسٹیں چھوڑ کے بھاگے ہیں, یہاں تک کہ ان کے جو زخمی تھے وہ ان کو نہیں لے کے گئے. یہ DGISPR کی پریس کانفرنس میں انہوں نے باقاعدہ وہ ویڈیو دکھائی. اچھا پھر دیکھیں کہ پاکستان فوج نے جب انڈیا کے اندر بھی جب یہ جنگ کا معاملہ ہوا تھا تو وہاں پہ بھی جب انڈین فلیگ وغیرہ جب اتارے تھے تو پاکستان نے اتنی عزت کے ساتھ نہیں اتارے تھے. آج آپ کو میں ویڈیو ہم ساتھ میں شیئر کرواؤں گا آپ کو کہ جب افغانستان کا جو فلیگ ہے جب وہ نیچے اتارا, اس کو بڑے ادب طریقے کے ساتھ فلیگ کو نیچے لے کے آئے, ڈنڈے میں سے نکالا, پھر اس کو طے کیا, وہاں پہ پھر پاکستان کا جھنڈا لگا کے پھر اس کو بلند کیا. کیوں؟ اس فلیگ کے اوپر کلمہ لکھا ہوا تھا. کیا بات کہ ہمارے جو فوج تھی, جو ہمارے جوان تھے, وہ یہ نہیں تھے کہ وہ کچھ ضد بازی نہیں تھی, وہ ہر چیز کو رسپیکٹ کر کے ہر چیز کا علم رکھتے ہوئے وہاں تک پہنچے. اچھا ارسلان, جب بھی کوئی ایسا چیز واقعہ پیش آتا ہے, جیسے انڈیا کے ساتھ ہماری جنگ ہوئی اور ہمارے جو فیلڈ مارشل آصم منیر صاحب, وہ بڑے جو ہے نا وہ حافظ قرآن بھی ہیں, انہوں نے میٹنگ بٹھائی. میٹنگ میں پھر انہوں نے ایک ایسا لفظ نکالا باہر, بیان مرصوص, اور انہوں نے کہا یہ آپریشن کا نام رکھ, اور وہ ایسا نام چسپا کیا انڈیا کے اوپر, اور آج تک وہ یاد کرتے ہیں. بالکل ایسے. پھر اسی طرح افغانستان کے ساتھ مسئلہ ہمارا چلتا جا رہا تھا, وہ کشیدگی جنم اور شدت اختیار کر دی. پھر انہوں نے دوبارہ میٹنگ بٹھائی, پھر انہوں نے کوئی ایسا لفظ نکالا کہ پہلے ہم نے وہ لفظ یوز کیا تھا, اب وہ نہیں, یہ لفظ یوز کریں گے. بالکل اس کا نام رکھا گیا غضب للحق. جی بالکل ایسے ہے. اور وہ بھی کامیابی سے ہم نے وہ پار کیا, اور ہمارے جو پاک فوج کی جو جوان ہیں انڈین, انہوں نے ہمت نہیں ہاری. اسلام صاحب, میں کہتا ہوں کہ اس رمضان کے مہینے میں انہوں نے اپنے آپ کو ڈھیلا نہیں رکھا. بالکل انہوں نے وہ چوکس رہے. ان کا کام ہے, انہوں نے اگر ہماری پاکستان کی حفاظت نہیں کرنی. آپ دیکھیں کہ پاکستان اب اپنی مرضی سے ہم سوتے ہیں, اٹھتے ہیں, بیٹھتے ہیں, ہر چیز اپنا, ہر جگہ جا سکتے ہیں, ٹھیک ہے. یہ سب اس فوج کی وجہ سے ہی ہے, ٹھیک ہے, کیونکہ وہ ہماری بارڈر پہ وہ کھڑے ہو گئے, ہماری حفاظت کر رہے ہیں. تو دیکھیں اگر ان کا یہ کام ہے, اگر وہ ان کو آپ یہ کام کا جب انسان کو ملتا ہے تو وہ انہوں نے چیز کرنا ہوتا ہے, ٹھیک ہے. اور ہماری ماشاءاللہ فوج اس ٹائم خالی پاکستان میں نہیں, پورے خطے میں, یعنی کہ پورے ورلڈ میں اس کا نام لیا جاتا ہے, اور بڑی عزت کے ساتھ نام لیا جاتا ہے. جب سے پاکستان انڈیا کے ساتھ جنگ ہوئی تھی, اچھا کیسی بات ہے کہ آپ دیکھیں جب پاکستان انڈیا کی جب جنگ ہوئی تھی تو آپ کو ہمارے نوجوان جو عوام ہے وہ اس جنگ میں شامل تھے. افغانستان میں وہ شامل نہیں ہے, کیوں؟ ہم نہیں چاہتے تھے, کیونکہ انڈیا ہمارا دشمن تھا. ہم انڈیا کے ساتھ بھرپور ہر شہری, آپ دیکھیں کہ جوان, وہ آپ کو میں ایسی ویڈیو ہم نے دیکھی کہ وہ فوجیوں کو خود جذبات دے رہے ہیں, عوام پیچھے کھڑے ہو کے, کہ ہمیں اتنا جذبہ تھا کہ ہم نے ان کو ہرانا ہے. تو اس بار اس وجہ سے یہ نہیں ہوا کہ ہم نے افغانستان کو نہیں ہرانا تھا. ویڈیو میں اور بھی دیکھا گیا ارسلان کہ جب وہ میزائل انہوں نے چلانا تھا تو عوام ان کے پاس کہہ رہے, وہ عوام کو خود کہہ رہے کہ بھائی آپ آپ کو کچھ ہونے کا جی نہیں آپ چلائیں کریں. تو اس بار اس وجہ سے نہیں ہوا کہ ہم نے ان کو ہرانا نہیں تھا, کیونکہ ہمارے بھائی تھے, ہم بڑا ان کو ادب کے ساتھ, بڑے تمیز کے ساتھ ہم ان کے ساتھ بڑا پیار کرتے تھے. ارسلان, یہ جو افغان طالبان ہے رجیم, اس نے یہ جو چھیڑ خانی کی ہے نا, یہ چھیڑ خانی جو ہے نا وہ اس کو مہنگی پڑ
میں نے دیکھیں ایک گھر ہے نا جیسے افغانستان کا چلو گھر ہے وہ خود خوشحال ہے نا تو ہم وہ کہیں گے یار ہمیں کہ آپ کو کیا مسئلہ ہے، وہ تو خود اس چیز سے تنگ ہے. جہاں تو افغانی حکومت یعنی کہ جو کہ وہاں کے جو رہائشی ہیں وہ اگر کہیں جی ہمیں دہشت گردی پسند ہے ٹھیک ہے ہم ہونے دیں جی ٹھیک ہے ٹھیک ہے. تو آپ دیکھیں کہ اس وجہ سے کہ وہ خود تنگ ہے. ہم تو ان سے یہ اپیل کر رہے تھے کہ آپ لوگ بھی ہمارا ساتھ دیں. ہاں اس بار بھی جو ہے نا وہ ریلیاں نکلی ہیں، عوام نے بھرپور جذبہ کے ساتھ جو ہے نا وہ پاک فوج کو سلام پیش کیا جی ہے. جی بالکل اور ریلیاں انہوں نے نکال کے جو ہے نا وہ ان کو یہ بھی کہا ہے کہ آپ ٹینشن نہ لیں، ہم آپ کے ساتھ ہیں، شانہ بشانہ کھڑے رہیں گے، ہمیشہ کھڑے رہیں گے، جی جی آپ ہمت نہ ہاریں. اور وہی ہوا، ہماری پاک فوج نے جو ہے نا وہ جرأت مندی کا نذرانہ پیش کیا اور ہمارے کچھ جوان شہید بھی ہوئے ہیں، زخمی بھی ہوئے ہیں. جی جی ایسے 12 سے زائد کا اطلاعات ہیں اور 22 سے زیادہ کی اطلاعات ہے زخمیوں کی ٹھیک ہے. تو اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے اور آمین ان کو آمین تندرستی عطا فرمائے آمین. ٹھیک ہے تاکہ ہماری فوج اس طرح زیادہ ہمت کرتی رہے اور ہماری اور جو حفاظت کرتی رہے. دشمن جو ہے نا دشمن کے جو ہے نا وہ ناک کو چنے سے بہا کے ان کو آخر تک جو ہے نا وہ لے کے جائیں ان کو، اور تاکہ جو ہے نا وہ عبرت کا نشان بنے وہ، جی اور عوام کو بھی حوصلہ ملے، اور جو دوسرے جو ہے نا دشمن ان کو سبق ملے کہ پاکستان پہ جو میلی آنکھ سے دیکھے گا اس کی آنکھ نکال دی جائے گی. بالکل ایسے ہی. شکریہ ارسلان صاحب بہت بہت آپ کا، اور احسن کامرے صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. آپ نے ہمیں اپنا قیمتی وقت نکال کے ہمیں ایک چھوٹی سی بات پہ جو ہے نا وہ جوائن کیا اور ہمیں ایشو بتایا پاکستان افغانستان کے حوالے سے. اور ہم بھی ارسلان صاحب اپنی عوام سے کہیں گے کہ وہ بھی اپنی رائے دیجیے گا. جی کمرس میں دیجیے. آپ لوگ کیا چاہتے ہیں، افغانستان نے جو کیا کیا ان کے مطابق وہ ٹھیک تھا یا نہیں ٹھیک تھا، اور اس کی جو روک تھام ہے اب ہمیشہ کے لیے ختم ہونی چاہیے تاکہ پاکستان میں بلکہ پوری دنیا میں امن ہو اور تمام جو ہے نا وہ اسی طریقے سے جو ہے نا وہ اپنے سفر کرتے رہیں، انجوائے کرتے رہیں. اسی کے ساتھ مجھے ارسلان کو دیجیے گا اجازت. اللہ حافظ. اللہ حافظ.